अगर इस राज में अगर
कोई बंदा अगर इस राग को पाले तो उसके लिए जो है 83 साल और 4 महीने इबादत करने का स्वभाव गोया के जो है, अगर किसी को अगर पूरी जिंदगी में अगर एक रात भी अगर मिल जाए, उनकी उम्रें तवील थी, उनकी इबादतें तवील थी, हमारी उम्रें मुख्तसर है, हमारी इबादतें मुख्तसर है, लेकिन अगर हमको अगर एक रात मिल गई तो गोया के जो है हम सारी उम्र इबादत करने वाले बन गए। अगर हमको अगर एक रात मिल गई तो गोया के जो है हम सारी रात इबादत करने वाले, सारी उम्र जो है इबादत करने वाले बन जाएंगे। और आलम हमारा ये होगा कि हमारे हमारे दिन जो है रोजे में गुजरेंगे, रोजे की हालत में गुजरेंगे, और हमारी शब शब बेदारी में गुजरेगी कि ये लैलतुल कद्र आई तो अपना ऐसा सदका अता फरमा दिया कि रब्बे कायनात जो है हमको 83 साल और 4 महीने इबादत करने का जो है स्वभाव था। एक अजीम शान शब है ये, जिसमें जो है इसके मुताबिक जो है मेरे आका हुजरे पाक अलैहि सलातो व तस्लीम जो है हमको खुशखबरी देने के लिए बाहर निकले अपने हुजरे मुकद्दसा से जो है मेरे आका हुजरे पाक अलैहि सलातो व तस्लीम जो है खुशखबरी देने के लिए जो है बाहर तशरीफ लाए। लेकिन दो अशखास में जो है कुछ बहस और तकरार हो रही, मेरे आका ने जो है उस बात को जो है वहीं पर जो है बोल दी और इरशाद मुबारक हुआ, और इरशाद मुबारक हुआ कि फला और फला के दरमियान में जो बहस हो रही अल्लाह तबरक तआला ने इस रात को उठा लिया। अब ये तुम्हारे लिए खैर वाली ही बात है, तुम्हारे लिए ये खैर वाली ही बात है कि रब कायनात ने जो है हमको इस रात को पोशीदा करने में भी खैर अता फरमाया। उसकी वजह यह है कि जो है शब कदर को जो है तलाश करने का हुक्म दिया गया 21वीं शब में 23वीं शब में 25वीं शब में 27वीं शब में और 29वीं में। लेकिन हमारा आलम यह है मेरे भाई कि जो है हमने 21 को भी बुला दिया, 23 को भी बुला दिया, 25 को भी बुला दिया और 32 को भी बुला दिया, लेकिन हमारा आलम यह है कि हम इस एक शब में जो है तलाश करते, इस एक शब 27वीं शब में तलाश करते। खैर इसकी इसकी बहस में मुझे जाना नहीं है, इसके जो है कोई तवील इसके ऊपर जो है मुझे गुफ्तगू करना नहीं है कि जो है आपकी इबादतें खराब ना हो, आप भी जो है अल्लाह की जो है इबादतों में मशगूल हो, तो मेरे पाक का जो है नजराना हमारे पाक अलैहि सलातो व तस्लीम की बारगाह में किस्मत में नजर करने में आप मशगूल हो, चूंकि आप भी दिन तमाम की जो है रोजे की हालत में थे, आप शब्बेदारी की हालत में है, तो मैं ज्यादा जो है आपका वक्त दिया मगर जो है सारा गुफ्तगू करो लेकिन मेरे भाई। लेकिन हमको जो अहम तरीन मसला मुझे आपके सामने रखना है वो ये है कि जो है सिर्फ एक शब 27 को हम ना पकड़ बैठे, बल्कि हम जो है इन ताक रातों में तलाश करें। बाज बुजुर्गान दीन का जो है अकवाल ये भी है कि जो है ये साल तमाम भी गश्त करती रहती है, ये शब कदर जो है साल तमाम गश्त करती रहती है, इसीलिए जो है बुजुर्गान दीन ने जो है मुकम्मिल साल जो है शब बेदारी में गुजारा, मुकम्मिल साल जो है शब बेदारी में गुजारा कि जो है कब कौन सी रात जो है शब कदर हो जाए। लेकिन हदीस पाक की रोशनी में अगर आप देखते हैं तो मेरे आका हुजरे पाक अलैहि सलातो व तस्लीम ने जो है इरशाद मुकद्दस फरमाया कि हमको ये जो शब जो ढाली गई, जो हमसे जो पोशीदा कर दी गई, वो ये शब है कि जो है ये 5 अय्याम में जो है ये गश्ती करती है, ये 5 अय्याम में से कोई एक अय्याम है जिसमें तुम जो है अगर शब्बेदारी करो तो हो सकता है कि जो है तुमको जो है शब कदर मिल जाए, शब कदर मिल जाए। और इसमें कुरान को जो है हुस्न बख्शो, इसमें कुरान को हुस्न बख्शो। कुरान को हुस्न बख्शने का मतलब क्या है मेरे भाई? कुरान को जो है कुरान करीम को हुस्न बख्शने का मतलब ये है कि जो एक हसीन अंदाज में कुरान करीम की तिलावत हो। जैसे सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन तिलावत करते, तो एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाते हैं, मेरे आका हुज़ूर पाक अलैहि सलातो व तस्लीम की बारगाह में कसना में अर्ज कर रहे हैं कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, रात एक अजीब गरीब वाकया मेरे साथ हुआ। मेरे आका ने पूछा कि क्या बात है, तो फरमाया कि जो है जब मैं अपने घर में जो है नमाज में जब कुरान की तिलावत करता था तो बाहर बाहर जो है मेरे घर के पास जो मेरा घोड़ा बंधा रहता है वो मुसलसल के लिए नाता रहता है। ये कई रोज से मामला हो रहा है या रसूलल्लाह, ये कई दिन से ये मामला चल रहा है, ये घोड़ा गिनाता रहता है, जब मैं तिलावत बंद करता हूँ तो घोड़ा गिनाना बंद कर देता है, और जब मैं फिर तिलावत में मजबूर हो जाता हूँ तो फिर मुकम्मल तौर पर जो है घोड़ा गिनाना शुरू कर देता है। तो मेरे आका फरमाते हैं कि जो है ये अल्लाह के मलाइका है, ये अल्लाह के फरिश्ते हैं, तो तुम्हारी तिलावत कुरान को जिस तुम खूबी के साथ पढ़ते हो उसको समाप्त करने के लिए आते हैं, और ये जानवर जो उनका उनका दीदार करते हैं तो इसीलिए जो है घोड़ा गिनगिनाता है। जिस वक्त तुम तिलावत बंद करते हो तो फरिश्ते चले जाते हैं और ये गिनगिनाना बंद करते हैं। अज़ीज़ान-ए-मिल्लत-ए-इस्लामिया, अल्लाह तबरक व तआला की
مخلوقات تمہارے تلاوت قرآن کو سنتے ہیں اور جو ہے اس کے اوپر خوشی کا اظہار کرتے ہیں, خوشی کا اظہار کرتے ہیں. گھوڑے کا اطمینان مقصد جو ہے اس کا خوشی کا اظہار کرنا تھا, خوشی کا اظہار کرنا تھا. اور یہ قرآن ہے کہ جو ہے اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں جو ہے تمہارے لیے جو ہے شبہات کا باعث بنے گا کہ حشر کے میدان میں اللہ سے قرآن کریم عرض کرے گا کہ یا اللہ اس نے مجھے حسن بخشا دے تو بھی اسے حسین بنا دے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس لیے جنت کے دروازے کھول دیتا ہے اور جنت کے اعلیٰ درجات میں جو ہے مقامات فرماتا ہے جو قرآن کو حسن بخش کے پڑھتا ہے, قرآن کو جو ہے حسین انداز میں جو پڑھتا ہے اس کے لیے جو ہے جنت کے جو ہے دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے کہ جس دروازے سے چاہے یہ جنت میں داخل ہوتا ہے, جنت کے آٹھوں دروازوں کو کھول دیا جاتا ہے کہ جس دروازے سے چاہے وہ جو ہے جنت میں جو ہے داخل ہوتا ہے. عزیزان ملت اسلامیہ عالم یہ ہے ہمارا کہ جو ہے ہم قرآن پڑھتے ہیں لیکن جو ہے قرآن کو سمجھتے نہیں. میں یہ نہیں کہتا کہ قرآن نہیں پڑھتے, ہم قرآن ضرور پڑھتے ہیں, یہاں جتنے موجود ہیں میرا حسن یہ ہے, میرا یقین یہ ہے, میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہر کوئی قرآن کا جو ہے تلاوت کرنے والا ہے. لیکن اس میں اگر جو ہے میں سوال کروں کہ جو ہے اس میں کتنوں نے قرآن کو سمجھا تو جو ہے کوئی بھی جو ہے جواب دینے والا نہ, کوئی بھی جواب دینا نہ والا نہ ہوگا. وجہ یہ ہے میرے بھائی کہ جو ہے ہم نے قرآن کو بس تلاوت کے لیے جو ہے اپنا لیا, اور دوسرا جو ہے ہمارے یہاں کسی کا انتقال ہوتا ہے تو ہم قرآن کھولتے ہیں, فاتحہ خوانی کی نوبت آتی ہے تو ہم قرآن کھولتے ہیں, ورنہ جو ہے ہم قرآن کو جو ہے جوزدان کی نظر کر کے رکھتے ہیں, جوزدان کی نظر کر کے رکھتے ہیں, ہم اس کو جو ہے غلاف بنا دیتے ہیں, ہم جو ہے محرابوں کی جو ہے نظر کر دیتے ہیں. مساجد میں دیکھیے آپ ایصال ثواب کی نیت سے, میں یہ نہیں کہتا کہ جو ہے آپ ایصال ثواب نہ کریں, ایصال ثواب نہ کریں میرا یہ مقصد نہیں ہے, آپ ایصال ثواب ضرور کریں لیکن قرآن کریم کو آپ ایصال ثواب کی نیت سے لے کر آپ مسجد میں رکھ دیتے ہو, لیکن دیکھو تو صحیح نہیں اس میں کتنے پڑھنے والے ہیں, آپ رکھ دیتے ہو تو کیا پھر اسی کے آپ کی یہ رکھ دینا کافی ہے؟ میں یہ عرض کرتا ہوں میرے بھائی کہ آپ کے گھر میں جو قرآن ہے اس کو کھول کر پڑھو, اس کو کھول کر پڑھو, یہ زیادہ بہتر جو ہے ایصال ثواب ہوگا, یہ بہترین ایصال ثواب ہوگا کہ اگر قرآن کو کھول کر اگر تم پڑھنے لگ جاؤ تو مت کر کے صرف جو ہے اگر ہم جو ہے ہم یہ خیال کر رہے ہیں کہ ہم جو ہے مسجد میں لے کے آ کر دے دیں تو اس سے جو ہے ہمارا مقصد پورا ہو گیا, ہم نے ایصال ثواب کا جو مقصد ہے جو ہمارا جو منشا ہے اس کو ہم نے پورا کر دیا. نہیں میرے بھائی, قرآن کریم کا تلاوت کرنا مقصد ہوتا ہے, تلاوت کر کر اس کا ثواب بخشنا مقصد ہوتا ہے, جوزدانوں کی نظر کر دینا مقصد نہیں ہوتا, جوزدانوں کی نظر کر دینا مقصد نہیں ہوتا. یاد رکھو عزیزان ملت اسلامیہ, قرآن کو جو انسان پڑھتے پڑھتے چھوڑ دیتا ہے تو جہاں قرآن تمہارے لیے شفاعت کا ذریعہ بنے گا وہیں تمہارے لیے قرآن جو ہے عذاب کا بھی ذریعہ بنے گا کہ اللہ کے حضور قرآن عرض کرے گا کہ یا رب العالمین اس نے جس طریقے سے مجھے اپنے سے دور کر دیا ویسے ہی تو اپنی رحمت کے سائے سے اسے دور فرما دے. تو یاد رکھو اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن کریم کی دعا کو قبول فرمائے گا اور رحمت کے سائے میں جگہ عطا نہیں فرمائے گا, رحمت کے سائے میں جو ہے جگہ عطا نہیں فرمائے گا کہ آپ کو جگہ نہیں ملے گی اللہ کی رحمت کے سائے میں اگر قرآن کریم کو چھوڑ دو پڑھتے پڑھتے. یاد رکھو عزیزان ملت, ہم ان میں سے نہیں ہے کہ جو ہے روزانہ یہ قرآن کریم کی تلاوت کر سکتے, ہم جو ہے ان میں سے نہیں ہے کہ جو ہے قرآن کریم کو جو ہے روزانہ ایک ایک قرآن کی جو ہے تلاوت کر سکے یا جو ہے ہم ایک پارے کی بھی جو ہے تلاوت کر سکے. تو یاد رکھیے عزیزان ملت, آپ ایک روز کی تلاوت کریں, آپ ایک ورق کی تلاوت کریں, آپ جو ہے آدھے پارے کی پاؤ پارے کی تلاوت کریں, یہ آپ کے لیے جو ہے مغفرت کا ذریعہ بنے گا, یہ آپ کے لیے جو شفاعت کا ذریعہ بنے گا, یہ آپ کے لیے جو ہے کامیابی اور کامرانی کا ذریعہ بنے گا. اگر ان سے میری مراد نہیں ہے میرے بھائی, میں جو ہے جن کی بات کروں ان کی ایک قرآن کی بات اگر میں کرتا ہوں تو جو ہے امام آدم حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ کا ایک واقعہ مجھے یاد آ گیا کہ جو امام آدم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ مکمل رمضان مقدس میں جو ہے 60 قرآن کریم کی تلاوت کروایا. تاریخ کے اوراق اس بات سے بھرے ہوئے ہیں کہ امام آدم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ تعالیٰ مکمل رمضان مقدس کے مہینے میں جو ہے 61 قرآن کی تلاوت کیا کرتے تھے, جس میں سے جو ہے 30 قرآن کریم دن میں پڑھتے اور رات میں 30 قرآن کریم کا جو ہے تلاوت فرماتے اور مکمل
نے تراویح میں صرف ایک قرآن کریم پڑھا. آج کے ہمارے آپ کے جیسے جو ہے حافظ حفاظ اکرام پرانا میرے حفاظ اکرام میری بات کا کہ جو ہے تین پارے تک کی بات سمجھ میں آئی, اس کے بعد جو ہے ہم نے جو ہے چھ پاروں کا انتخاب کر لیا, اس کے بعد ہم نے دس پاروں کا انتخاب کر لیا, اس کے بعد ہم نے جو ہے ایک قرآن کا جو ہے ہم نے جو ہے ایک قرآن قریب کا بھی جو ہے ایک شب شبینے کا بھی جو ہے ہم نے انتخاب کر لیا. ایک ہی شب نے ہم ایک ہی شب میں مکمل قرآن قریب کی تلاوت کا ہم نے جو ہے انتخاب کر لیا عزیزان ملت. تو پھر اگر میرے آقا ارشاد مقدس میرے آقا علیہ السلام کو تسلیم کر کے تم قرآن کو حسن بخشو تو پھر یہ کہاں گیا خوشو اور خوشو کا آپ جو ہے ہمیں باقی رہی. یہاں پہ دو دو تین تین حفاظ اکرام موجود ہے. میری بات کا جو ہے اگر جو ہے میری بات اگر غلط ہے تو میری بات کا آپ جواب دیں مجھے کہ حسن قرآن اگر کہاں پر باقی رہا. اس طریقے سے جو ہے آج تلاوت کی جا رہی ہے میں یہ کہتا ہوں یہ قدم آگر بڑھ کر کہ یہ حسن بخشنے کی وجہ یہ بیعت بھی کی جا رہی ہے, یہ سیدھا سیدھا جو ہے بیعت بھی کی جا رہی ہے. کیونکہ جو ہے آپ ایک قرآن کریم ایک شب میں اب اس کے اوپر ان کا ایک اور انتخاب ہو گیا کہ ایک ہی رکعت میں مکمل قرآن کریم کی تلاوت ہو رہی ہے. تو کیا آپ بآسانی قرآن کو سمجھ رہے ہیں؟ میں چلیے ان کو چھوڑ دوں جو ہے جو حفاظ اکرام جو تلاوت کر رہے ہیں میں ان کو چھوڑ دوں, لیکن جتنے مقتدی ہیں جتنے جو ہے پیچھے اقتدا کر رہے ہیں ان حضرات سے میں سوال کرتا ہوں کہ کیا آپ قرآن کو سمجھ رہے ہو؟ جو تلاوت کی جا رہی ہے اس قرآن کو آپ سمجھ رہے ہو؟ اس کی کوئی زیر و زبر آپ کو سمجھ میں آ رہی ہے؟ میں ایک بات کہتا ہوں میرے بھائی, آپ چل کر دیکھ لینا کسی مسجد میں کہ وہاں پر جہاں پر جو ہے ایک شب شبینہ کی جو ہے اہتمام کیا جا رہا ہے, خاص کر کے آج کی رات میں بھی جو ہے ایک شب شبینہ کا اہتمام, تو وہاں چل کر دیکھ لیں آپ امام صاحب رکعت باندھے تلاوت میں مشغول ہے, مقتدی حضرات اپنی اپنی گفتگو میں مشغول, پھر ایک شب شبینہ ہو رہی ہے. جی مقتدی حضرات اپنی اپنی جو ہے گفتگو میں مصروف ہے. اب جب امام صاحب رکوع میں جائیں گے تو یہ بھی پورے آگے شامل ہو جائیں گے, کیونکہ رکوع میں جانے کے ساتھ شامل ہوئے تو جماعت مل گئی نا, رکوع میں جیسے شامل ہوئے جماعت مل گئی. تو وہ تلاوت کرنا صرف امام صاحب کا کام تھا, یہ مختلفوں کا کام سننا نہیں تھا. اپنی اپنی گفتگو میں مہو باتیں بھی ہو رہی ہے, چائے کا دور بھی چل رہا ہے, آپ چل کر دیکھ لیں. اللہ کے اس گھر سے آواز دے رہا ہوں, کوئی غلط بات نہیں, کسی کے اوپر الزام تراشی نہیں, اپنی آنکھوں پر مشاہدہ آپ حضرات کے سامنے رکھ رہا ہوں. میرے آقا نے ارشاد فرمایا کہ تم حسن بخشو قرآن کو, تلاوت کرو تو ایسی بہترین تلاوت کرو کہ فرشتے تشریف لائے قرآن سننے کے لیے. یہاں کون سی تلاوت ہو رہی ہے مجھے بتاؤ, یہاں کون سے طریقے کے اوپر تلاوت ہو رہی ہے؟ یہاں کون سے طریقے کے اوپر تلاوت ہو رہی ہے؟ فرشتے آسمان سے اس دنیا کے اوپر آنے کے بجائے اس آسمان سے وہاں ساتویں آسمان پہ چلے جائیں گے, کیونکہ جو ہے اتنی بےگتے طریقے سے اتنی تیزی کے ساتھ نہ زیر کا خیال نہ زبر کا خیال نہ پیش کا خیال, بس تلاوت میں تلاوت ہوئی. زانے ملت جواب ان کو دینا, ہم کو آپ کو جواب نہیں دینا ہے, جواب ان کو دینا. اعتراض میرا جو ہے اس کا ضرور جواب دینا پڑے گا. کیوں؟ کیونکہ یہ قرآن ہے, یہ قرآن ہے, قرآن جس کو اللہ سے کلام کا مقام دیا ہے کہ اگر کوئی مسلمان اللہ سے اگر بات کرنا چاہے تو وہ جو ہے نماز میں ٹھہر جائے قرآن کی تلاوت کرے تو یقین جانو اللہ تم سے کلام کر رہا ہے, اللہ تم کو احکامات بتا رہا ہے, اور جس احکامات کے تم جل کر اللہ کے مقرب بندے بنو, اللہ کے مقرب بندے بنو گے اس احکامات کی پابندی کر کر. دیکھو تو صحیح بزرگان دین کا جو طریقہ کار تھا, مولا علی شیر رضا رضی اللہ تعالیٰ کا جو طریقہ کار تھا کہ تلاوت قرآن کرتے تو کبھی مسکراتے ہوئے نظر آتے, تلاوت قرآن کرتے تو کبھی جو ہے روتے ہوئے نظر آتے, یہاں تک کہ جو ہے مولا ارشاد فرماتے ہیں کہ رب سے جب گفتگو کرنے کا دل بولتا ہے تو قرآن دے کر بیٹھ جاتا ہوں اور اللہ سے جو ہے گفتگو میں مبو ہو جاتا. یہ مولا علی کا ارشاد ہے,
یہ خلیفہ چاروں کا ارشاد ہے، یہ دامان مصطفیٰ کا ارشاد ہے، یہ امام کرمیل کے والد کا ارشاد ہے کہ جب اللہ سے جو ہے گفتگو کرنے کا دل چاہتا ہے تو قرآن دے کر بیٹھ جاتا ہوں، کہ جو ہے جب تک دل چاہتا ہے رب سے گفتگو کرتا ہوں۔ اور جو ہے لوگوں نے پوچھا کہ علی جب نماز پڑھو، جب جو ہے قرآن کی تلاوت کرتے ہو تو کسی وقت مسکراتے ہو، جب جو ہے قرآن کی تلاوت کرتے ہو تو کبھی آنکھ میں آنسو آ جاتے ہیں؟ تو فرمایا کہ جو ہے اللہ جب انعامات عطا فرماتا ہے تو دل خوش ہو جاتا ہے، چہرے پہ مسکراہٹ آ جاتی ہے۔ جب جو ہے وعیدیں نازل ہوتی ہیں دیکھتا ہوں، جب جو ہے تنبیہ جو ہے پڑھتا ہوں، جب جو ہے اللہ کے کہا یہ آیتیں پڑھتا ہوں، اللہ کی گرفت پر اللہ کی گرفت والی آیت جب پڑھتے ہوئے جو ہے پڑھتا جب پڑھ جب دیکھتے ہوئے پڑھتا ہوں تو جو ہے خشیت الہی سے ہر رات اٹھتا ہوں، ڈر جاتا ہوں، اسی لیے جو ہے یاد رکھو عزیزان ملت اسلامیہ، میں نے ابتدائی تقریر میں آپ کے سامنے کہا تھا کہ بالکل میں سارا گفتگو کروں گا، ایک دو چار منٹ میں انشاءاللہ آپ حضرات سے جو ہے رخصت ہو جاؤں تاکہ آپ بھی جو ہے پھر اپنی اپنی جو ہے تلاوت میں نمازوں میں مشغول ہو جائے۔ عزیزان ملت یاد رکھیے آپ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن ہم کو دیا ہدایت کے لیے، ہدی للناس فرمایا، قرآن ہمارے لیے ہدایت کا ذریعہ ہے، قرآن جو ہے احکامات قرآن میں خصوص ہے، قرآن میں حلال اور حرام کی تمیز بتلا دی گئی، کیا کرنا ہے اور کیا نہیں کرنا ہے، زندگی جینے کا طریقہ سکھلا دیا، یہاں تک کہ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم کا ارشاد مقدس ہے کہ جو ہے ہماری ایک رسی بھی اگر گم ہو جاتی تو ہم اسے قرآن میں تلاش کرتے، ہماری اگر ایک رسی بھی گم ہو جاتی تو ہم قرآن میں تلاش کر لیتے۔ آج ہم جو ہے قرآن کو کھولتے ہیں تو فال دیکھنے کے لیے، آج ہم قرآن کھولتے ہیں تو فاتحہ خوانی کرنے کے لیے، آج ہم قرآن کھولتے ہیں تو جو ہے سال ثواب کرنے کے لیے۔ میں ابھی کچھ دیر پہلے جیسے میں نے آپ کے سامنے رکھی بات کہ جو ہے میں سال ثواب کے خلاف نہیں ہوں میرے بھائی، میں خود روزانہ سال ثواب کرتا ہوں، روزانہ بلا ناغا سال ثواب کرتا ہوں، لیکن دیگر جو ہے قرآن کی تلاوت بھی کرو، قرآن کے احکامات کو بھی سمجھو، ایک پارا آدھا پارا او پارا ایک رکو یا ایک برخ ہی صحیح قرآن سے جو ہے اپنا ناطا جوڑ لو تو پھر انشاءاللہ دنیا اور دین دونوں کامیاب ہو جائیں گے کہ کل حشر کے میدان میں قرآن تمہاری جو ہے اللہ کے یہاں جو ہے شفاعت کرے گا کہ یا رب خدیر یہ وہ بندہ ہے جو روزانہ مجھے تلاوت کیا کرتا تھا، قبر میں جب جو ہے ان کے نکیر آئیں گے سوال کرنے کے لیے تو قرآن تمہارے سرانے ٹھہر جائے گا کہ جو ہے تمہاری حفاظت کے لیے قرآن تمہارے ساتھ قبر میں جو ہے تمہارا ساتھ دے گا، منکر نکیر کے سوالات میں تمہاری مدد کرے گا، تم کو جو ہے اللہ کے یہاں حشر کے میدان میں شفاعت کرنے والا نظر آئے گا، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس قرآن کی جو ہے شفاعت کو قبول کرتے ہوئے اپنی رحمت کا سایہ تم پہ کر دے گا اور اپنی رحمت کے سایہ میں تم کو ڈھانک لے گا، بشرط کہ جو ہے تم قرآن کو سمجھو، بشرط کہ تم جو ہے لیلۃ القدر کی قدر کرو، بشرط کہ تم رمضان کی قدر کرو، بشرط کہ جو ہے احکامات رمضان کی قدر کرو، بشرط کہ جو ہے تم قرآن کے احکامات کی قدر کرو، بشرط کہ جو ہے تم قرآن کی حلال اور حرام کو سمجھو، بشرط کہ جو ہے تم قرآن کی تمیز کرو، بشرط کہ تم جو ہے قرآن کے اندر حسن پیدا کرو، بشرط کہ تم جو ہے قرآن کو حسن طریقے سے پڑھو، بشرط کہ جو ہے تم قرآن کے جو ہے جلال کو جلال سمجھو، بشرط کہ تم قرآن کے جمال کو جمال سمجھو، بشرط کہ جو ہے قرآن کی عظمت کو عظمت سمجھو، بشرط کہ جو ہے تم کو جو ہے قرآن نے رسول کی جو عظمت دی ہے اس طریقے سے عظمت کرو، بشرط کہ قرآن نے تم کو صحابہ کی جیسی عظمت دی ہے ویسی عظمت کرو، بشرط کہ جو ہے قرآن نے تم کو جو ہے لوگوں کے ساتھ جینے کا جو طریقہ سکھلایا ویسے جینا سیکھو، تو پھر کامیابی اور کامرانی ہوگی۔ وما علینا الا البلاغ واخر دعوانا والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک ضروری اعلان صاحب تمہارے جو ہے آپ تمام حضرات بھی اور جو ہے تمام اہل کے حضرات بھی جو ہے ضروری اور ضروری اعلان صاحب تمہارے کہ نماز عید الفطر ان شاء اللہ تعالیٰ